سيدنا ومولانا ومأوانا وملجأنا وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد قال الله تبارك وتعالى: في كلام المجيد والفرقان وأهل التقوى وأهل المغفرة وفي مقام الآخر. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رب العالمين. صلى الله عليك يا محمد نور من نور الله. لحد میں عشق رخ شاہ کا دام لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، تو کیا بن سکے جو یہ سراب لے کے چلے. حاجیو آؤ، شرشہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے ہو اور کعبے کا بھی کعبہ دیکھو. لب باں ہیں، آنکھیں بند ہیں، پھیلی ہیں جھولیاں. الحمدللہ، لب واں ہیں، آنکھیں بند ہیں، پھیلی ہیں جھولیاں، کتنے مزے کے بھیک یا رسول اللہ تے پاک در کی ہے. مانگیں گے مانگے جائیں گے، منہ مانگی پائیں گے، میری سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت گر کی ہے. جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں وہ در بدر یوں ذلیل و خوار پھرتے ہیں، پھر کے گلی گلی تباہ
ठोकरे सब की खाए क्यों या रसूल अल्लाह दिल को जो दे अकल खुदा फिर तेरी गली से जाए क्यों। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला शानहू दी हमदो सलात बाद आका नामदार बदनी तायदार अलीम कुल खबीर कुल मुख्तार कुल रास्तार रब्बुल कलाम आमना दिलाल मदीन दे दादार शब असरा दुला जनाब हजरत मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी पाक बुलंद आला बारगाह अंदर हदीए दरूद सलाम अर्ज कर तौबा सभी हाजरीन सहीहुल अकीदा सुन्नी मुसलमान भाइयों अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खालिक कायनात जल वाला दी बरगाद अंदर आरजाद फरियाद है मौला ताला ने नशा मुगदा ने चीज दे दे ते बाप जुबान ने काम पर गलती खता तो माफ फरमाए। हमेशा कलमा हक आखन दी तौफीक अता फरमाए। हर बुरे कलाम हर बुरी गुफ्तगू हर बुरी शब्द सु हाल का कायनात जल वाला मैनू और तुम सब ज़िंदगी महफूज़ फरमाए। हरमैन शरीफैन तय्यबैन ताहिरैन मुकद्दस बरगादी आला बरगादी हाज़िर बिल गुलाम सब सब नसीब फरमाए। ए महीना ज़िक़ादा शरीफ दा महीना है अगलमन अज पहला पहली तारीख है। इस तो अगे जो महीना आ रहा है वो दुलहजा शरीफ का महीना है यानी हाजी हजरात और हज से रवाना होने की तैयारियां कर रहे हैं। तो खालिक कायनात जल वाला ने अपने हबीब इस्लाम सलाम नसद के सामने हज जैसा फरीदा हुजूर दी उम्मत नूं आसा फरमाया जिहड़े ताकत रखदे सारिआं ते बोझ नहीं पाया जिहड़े ताकत रखदे ने उहनां ते फर्ज़ फरमाया। कुछ अहबाब उम्र करन वास्ते जांदे ने कुछ हज वास्ते जांदे ने रब जी जिस नूं तौफीक दिंदा है बंदा अपनी इस्तेआज़ात से मुताबिक जाता है। जिद गुरु नहीं है वह भी दुआ मंगता है कि मौला मरण तो पहले हजूर का एक दफा रोजा भी खा। तो मैं जनाब के सामने मुख्तसर वक्त अंदर जनाब नाल हम जरा कलाम होना है मुख्तसर वक्त अंदर मस्त मदीनतुल मुकर्रमा दे फज़ाइल और उसकी मुख्तसर दे तारीख के मस्जिद नबवी शरीफ कदों बनी किन बनी और आज तक कितनी मरतबा दोबारा नबी सुरु साबी हो चुकी किस किस बादशाह खलीफे दे दौर दे अंदर कड़े वो मकाम ने इस नबी अली सलाम ने नमाज अदा फरमाई थी उससे बाद जो मस्जिद बन गई और दूसरा इधर सुने मक्का अफजल है या मदीना। आला हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दद दीन मिल्ला का शाहिब इमाम रज़ा फादर बरेलवी रजी अल्लाह तआला अन्हु आपने फरमाया से हाजियो आओ शान शाम का रोजा देख चुके हो। हाजियो आओ शान शाम का रोजा देखो। हाजियो आओ शान शाम का रोजा देखो।
काबा तो देख चुके हो, अब काबे का भी काबा देखो। ये शेर को मद्देनजर रखे जावे ते मदीना शरीफ की फजीलत समझे। क्या हो हजूर काबे दे भी काबा है, अगर इमामुल अंबिया तशरीफ ना ले आते तो ना मीना ना सफा ना मरवा ना इब्राहिम खलीलुल्लाह ना इस्माइल ज़बीहुल्लाह ना काबा होना सी कोई चीज नहीं होनी सी। सारी कायनात नूर बे दुर्जलाल ने जिना मार दे वजूद अंदर ले आता है अपने हबीब दे सत है लिया में। इस बात से नहीं जाना गुफ्तगू लंबी हो जाएगी, फिर किस मौके दे इंशाल्लाह خلق کائنات دے زوال نے اپنے پاک کلام دے درمیان فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، فرمایا مندور مجھے اس شہر کی قسم اے محبوب جتے تو سب تشریف فرما ہو۔ رب نے فرمایا محبوبا مجھے قسم ہے اس شہر دی جے اندر تو سب تشریف فرماو۔ اس شہر تو مرا مکہ فر معظم شریف ہے۔ با مفسرین لکھدن اور قسم فرمان دی بجائے ہے کہ اس شہر اندر اللہ دا محبوب جو عرف تشریف فرما ہے، محبوب دا جلوہ فرما معلوم ہویا مقف مقرمن جڑی عزت شان فضیلت رفعت بلند مقام ملے او میرے تے تیرے پیارے حبیب علی صلوات و سلام دے قدم تے مبارک دی برکت دے نال ملے۔ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو ہجرت فرمائی آپ مدینہ طیبہ چلے گئے، او شہر یعنی مدینہ پھر منورا او شہر پھر آپ دے قدم مبارک دی برکت دے نال مشرف ہویا۔ خدا تعالی نے مدینہ دی سرزمین اللہ تعالی جل شان اللہ دی زمین کیا، خدا تعالی نے فرمایا لم تقل ارض الله، ہم نے فرمایا کہ اللہ دی زمین کشادہ نہ تھی تو اس نے ہجرت کرنا کر جاتے تو سن اللہ دی زمین کشادہ تو سن ہجرت کر جاؤ۔ ایک روایت میں ملتا ہے حدیث میں روایت ہے مکف المکرمہ تمام شرف افضل اور اعلی ہے، لیکن ایک روایت اندر یہ بھی ملتا ہے اللہ تعالیٰ جل شانہ تمام زمین تو زیادہ زمین محبوب مکہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کے مکہ شریف کو باہر تشریف لے کے گئے تو حضور نے فرمایا اے مکہ المکرمہ تمہیں سب کو زیادہ پیارا ہے میرے نزدیک، اگر میری قوم مینوں اتھوں جان تو مجبور نہ کر دی نا میں کدے بھی تینوں نہیں چھڑنا سی۔ تم نے فرمایا مقت المکرمہ تو مینوں تمام شہراں معلوم افضل اور اعلیٰ ہے، میرا نزدیک محبوب ہے، مینوں پیارا ہے، لیکن کاش کہ میری قوم مینوں اتھوں جان تو مجبور نہ کر دی نا کہ میں کدے بھی نہیں جانا سی، میں اتھے رہنا سی کدے نہیں جانا سی۔ ایک گل ایک دلالت کرتی ہے کہ مکہ مدینہ نالو افضل ہے، اس واسطے کہ یہ جگہ میرے محبوب نو پیاری ہے، لیکن یہ جواب علماء دیندے اور فرما دیندے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت دے وقت فرمایا سی اللہم انکا یا اللہ نے مجھے اس جگہ سے جانے کا حکم دیا جو مجھے محبوب تھی۔ حضور نے دعا مانگی نا عرض کی تھی کہ مولا تیرا حکم آ گیا ہے کہ محبوبہ اس جگہ کو چھڑ کے تو ہجرت کر جاؤ،
فرمایا مجھے وہ محبوب تھی، مولا اب مجھے وہ جگہ رہنے کے لیے دے جو تجھے محبوب ہے. خدا تعالی نے آپ مدینۃ المنورہ عطا فرمایا. علماء نے فرمایا مکہ نبی کا محبوب ہے، مدینہ خدا کا محبوب ہے. مکہ اکیلی سرزمین محبوب علیہ السلام محبوب ہے، لیکن مدینہ کی سرزمین خدا محبوب ہے. خدا دی محبوب جگہ نبی دی محبوب جگہ دن افضل اور عال ہے. مدینہ مکہ تو افضل ہے. شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ تعالیٰ فرماتے ہیں مدینہ مکہ تو مکرمہ تو افضل اور اعلی. جب مکہ تو مکرمہ دے مقدس شہر اندر ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے دعا مانگی تھی نا، اس قال ابراہیم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات. جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے میرے رب تو اس شہر کو امن والا بنا دے. ابراہیم خلیل اللہ جب تشریف لائے تو پھر آپ نے دعا مانگی سی، فرمایا مولا اے میرے رب اس شہر کو تو امن والا بنا دے اور اس شہر دے رہن والے نو پھلاں دے نال روزی عطا فرما. اس دعا کا نتیجہ یہ ہوا، تفسیر عزیزی اندر شیخ عبد اللہ محدث دلوی رضی اللہ تعالی عنہ، شیخ عبد العزیز محدث دلوی رضی اللہ تعالی عنہ تفسیر عزیز اندر نقل فرماتے تھے جب دعا مبینہ، اس دعا کا نتیجہ یہ ہوا جبریل علیہ السلام اور رب ذوالجلال نے حکم فرمایا کہ جبریل اپنے پرند تھے شام دی زمین دا کچھ حصہ اٹھا اور سات مرتبہ خانہ کعبہ دا طواف کرا، پھر ان مکہ تو مکرمہ دے کچھ فاصلے تے جا کے رکھ دے. جدو رکھ چھڑیا اس واسطے دا نام طائفہ ہو گیا. پھر اتھوں قسم قسم دے نفیس ترین پھل پیدا ہوتے ہیں. حالانکہ مکہ تو وزمہ دی منڈی پھل دے نال ہر وقت بھری رہتی ہے. ذریخ دن جڑے حدید راہ دے گئے ہیں مکہ شریف دن در ایسے نیاب پھل ملتے ہیں جنہوں کا موسم ہی نہیں گیا. ایسے نیاب پھل کہ موسم ہی نہیں ہے مدا، لیکن پھر بھی ملتے ہیں. وجہ کی ہے کہ دعا ہے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے رب دی بارگاہ دے دعا ہے منگی سی کہ مولا اس شہر کو امن والا بنا دے اور اس شہر دے انہیں بھی رہن والے نے پھلا دے بچھو انہوں نے رزق عطا کر دے. جب دعا منگی رب ذوالجلال نے اپنے خلیل دی دعا نو قبول فرمایا. جب قبول فرمایا خالق کائنات جل وعلا نے قیامت تک مکہ المکرمہ دے اندر یا مدینہ المنورہ دے اندر ایسے بے مثال لا تعداد قسم دے پھل لگ چھڑے نے انسان انہاں دی گنتی کر ہی نہیں سکتا. اور پھر بے موسم پھل ملتے نے اور ہر وقت تر و تازہ ملتے نے. ایں لگدا ہے جویں ہن ہی باغ دے وچوں توڑ کے لے آندے گئے. ایں لگدا ہے جویں باغ دے وچوں ہن ہی توڑ کے لے آندے گئے نے. خیر ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے دعا قبول ہوئی. پھر آپ نے فرمایا ربنا انی اسقنت من ذریتی بوادی غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. فرمایا میرے رب اے ہمارے رب میں نے اپنی باغ اولاد کو ایسی وادی میں آباد کیا اس میں زراعت نہیں ہوتی تیری عزت والے گھر کے پاس، اے ہمارے رب تاکہ وہ نماز قائم کریں، لوگوں کے دل ان کی طرف مائل کر دے، ان کو رزق دے پھلوں کا تاکہ وہ تیرا شکر ادا کرے.
سارے لوگوں کا دل ہوں مکہ تر مکرمہ یا مدینہ دے مدینہ تر منورہ دی طرف مائل ہے کہ نہیں ہے؟ غریب ہے، امیر ہے، شریف ہے، بدماش ہے، ظالم ہے، چور ہے، چکا ہے، کوئی بھی ہے، سارا دے دل وچ ہی تھوڑا پھرے کہ مولا ایک دفعہ مقدس وادی دکھا، مولا ایک دفعہ اس گلیاں جو چلن دی سعادت عطا فرما جتھے تیرا محبوب چلتا رہا ہے، جتھے تیرا محبوب چلتا رہا ہے۔ آمنہ دا لال مدینے دے دائیدار صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تل مکرمہ دی گلیاں چ بھی چلے نے، مدینہ تل مکرمہ دی گلیاں چ بھی چلے نے، مکہ دی سر زمین تے رہ کے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دین دی خاطر پتھر بھی کھادے نے۔ سرکار مدینہ علیہ السلام یہ مکہ تل مکرمہ دے اندر نماز پڑھ رہے نے، ظالماں نے اوندھی بھی رکھی ہے، محبوب علیہ السلام دے دین دی خاطر وہ بھی برداشت کیتا ہے۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نو ایتھوں چھڈ کے حکم آیا کہ محبوبہ تسا مدینہ المنورہ دی طرف ہجرت کر جاؤ، نہ قربان جاوا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ المکرمہ دی طرف ہجرت کر کے چلے گئے۔ جدھر ہجرت کر کے چلے گئے مکہ دی سرزمین تے دعا منگی ابراہیم خلیل اللہ نے، مکہ تو مدینہ المنورہ دی مقدس سردی دے دعا منگی ابراہیم خلیل اللہ نے مکہ دے اندر منگی سی، حبیب اللہ نے مدینہ تے جا کے منگی۔ او خلیل اللہ اے حبیب اللہ نے، خلیل اللہ نے، حبیب اللہ نے، خلیل اللہ اے ہے کہ رب دی رضا چاہن، حبیب اللہ انو آکھدے نے کہ رب حبیب دی رضا چاہے، انو اعلی حضرت نے فرمایا سی خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم خدا چاہتا ہے رضا محمد۔ میرے آقا علیہ السلام نے پھر دعا فرمائی، فرمایا یا اللہ ساڈے مدینے دے اندر برکت دے، ساڈے صحت اندر بھی برکت دے، یا اے اللہ بے شک ابراہیم تیرا بندہ سی، تیرا خلیل سی، میں تیرا نبی بھی ہاں، میں تیرا بندہ بھی ہاں، میں نبی بھی ہاں۔ اور ابراہیم خلیل اللہ نے مکہ تل مکرمہ واسطے دعا مانگی سی، مولا میں مدینہ واسطے دعا مانگ رہا، مولا جو برکتاں مکہ دے اندر سن او دی مثل مدینے دے اندر بھی عطا فرما۔ راک علیہ السلام دی دعا رب الجلال نے قبول فرمایا۔ اج ویکھو جو چیز مکہ دے اندر ملدی وہی مدینۃ المنورہ دے اندر ملدی، وہی مدینۃ المنورہ دے اندر ملدی ہے۔ اور میرے آقا علیہ السلام مکہ المکرمہ مسجد حرام دی بنیاد، مسجد حرام دی بنیاد فرشتہ نے، پھر حضرت آدم علیہ السلام سلام نے میں تفصیل دینا دس چکے ہیں، تے سمجھو کہ رب العزت نے جو ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے حکم فرمایا تو سمجھو مکہ المکرمہ دی بنیاد ابراہیم خلیل اللہ نے رکھی، حرم ہے مسجد حرم دی بنیاد ابراہیم خلیل اللہ نے رکھی ہے، اور مسجد شریف، مسجد نبی شریف دی بنیاد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود رکھی ہے، انہاں دی بنیاد حرم دی ابراہیم نے رکھی ہے، خلیل اللہ نے رکھی ہے، ادھر حبیب اللہ نے رکھی ہے۔ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام بھی خود پتھر چک کے لے آ رہا سن، ادھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی خود پتھر چک کے لے آ رہا سن۔ میرے آقا علیہ السلام جو تو ہجرت کر کے اتھے پہنچے، اسلام تاریخ دی سب تو جڑی پہلی مسجد، مسجد قباء شریف ہے، او دی تاریخ ایک الگ ہے، پھر انشاءاللہ کسی موقع تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام قباء شریف تو جو مدینہ تو منورہ تشریف لے آئے نا، تو سب تو پہلا مسجد شریف دی بنیاد رکھی، مسجد نبی شریف کو آخدے نے۔ پھر تھوڑے جے فضائل حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مدینہ تو مکرمہ دے اندر قیام فرمایا تو سب تو پہلا کام کیڑا فرمایا، آپ نے مقدس مسجد نبی شریف دی تعمیر فرمائی۔ جتھو مسجد نبی شریف ہے اے جگہ دو بچیاں دی ہے سی، دو بچے سن یتیم سن، انہاں دی ملکیت سی،
ساحل اور سہیل کی ملکیت سی، اتنے مشرقین کی قبر بھی ایسا، اور یہ دونوں بچے ایک صحابی رسول دی زیر کفالت ایسا، وہ کفالت کر رہا سا اس زمین دے ٹکڑے تھے کھجورا خشک کی دیا جانے سن، چھوارے بنائے جاتے تھے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جگہ کو پسند فرمایا بھی اس جگہ سے مسجد شریف ہونی چاہیے۔ حضور نبی پاک صاحب الولا شکریان صلی اللہ علیہ وسلم بچے ادب و نیاز کے نام عرض کی تھی، بچے کیا بھی ہے جگہ ساڈے ہاتھ فروخت کر دو اتنے مسجد بننی۔ بچے عرض کرنا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسا پیسے نہیں لینے، اسا ان کی فی سبیل اللہ دیتے ہیں، فی سبیل اللہ پیش کی تھی، ساڈی طرفوں نظرانہ قبول فرماؤ۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام انہوں نے یہ پیشکش و شرف قبولیت کے نام نوازیا، بالآخر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قیمت ادا فرمائی، انہوں نے فرمایا میں قبول ہو گیا لیکن اے میری طرف تو سراخ لیا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اکھیا 10,000 دینار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو ادا کی تھے، دسن کے بنیاد ربیع الاول شریف ایک ہجری کے مطابق یہ دسن کے بنیاد رکھا گیا سی۔ جڑے حدیث لوگ پھونکتے ہیں نہ پھونکتے ہیں صدیق اکبر کو شرم نہیں چاہیے کہ مسجد نبی شریف دی جڑی زمین ہے اودے پیسے صدیق اکبر نے نہیں لگا دی۔ اتے ایک گل ہے، حمیدار بندے بیٹھے ہو چار لتاں لا کتا ہے نا، چار لتاں میں چار لتاں نہیں کر کر پے اخر پن دے رہن والے ہو رہن دے رہے ہو یا ایتھے بھی ہے بعض لوگوں نے شوق ہوندا کتے پالتے ہیں، چار لتاں نہ کتا رکھنا تے جو کتا چار بندے نوں نہیں پاؤ مالک نوں، مالک دے بچیاں نوں، مالک دی بیوی نوں پاؤ گے، مالک دے دوستاں نوں۔ میرے گل سمجھنا، مثال سمجھنا، چار لتاں نہ کتا رکھنا، چار لتاں نہ کتا، او کتا کنوں کنوں نہیں بھونکدا، مالک نوں نہیں بھونکدا، بھونکدا مالک دی اولاد، مالک دی گھر والیاں بھونکدا جی، مالک دے دوستاں نوں چو والا نہیں بھونکدا، دو والا اج بھونک رہا ہے، چار والا نہیں پھونکدا لیکن دو آلا پھونک رہا ہے، ادواجے وہ تارات نو بھی پھونکدا ہے، حضور دے یاراں نو بھی پھونکدا ہے، حضور دی اولاد نو بھی پھونکدا ہے، تے دو نال نو پھر چوڑا چنگا نہیں یار، ویکھو نا کہ چار لکھاں نے ودیاں تے او نا مالک نو پھونکدا ہے، نا مالک دی اولاد نو، نا مالک دی گھر والیاں نو، نا مالک دے دوست، تے دو آلا پھونکی جاندا ہے، نال مالک دا کھا بھی رہا ہے نال بھونک بھی رہا ہے، تے دو نال نو پھر چوں والا نہیں چنگا، تے دو با دو لتا والا کتا پالن والا بندا چوں والا پال لے تے وچ پھر جنوں گل آ گئی کر چھڈی۔ حضور سر عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑا خریدی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے پیسے ادا کیتے، پیسے ادا ہو گئے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے نے بنیاد مصری لگ گیا، کام شروع ہو گیا، صحابہ کرام خود سن، نبی پاک علیہ السلام آپ سن، میں آقا علیہ السلام ویکھیا سرکار پیٹھا لیا رہے ہیں، چوک کے سرکار
ਇੱਟਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਅਦਬਾ ਨਾ ਆਕਾ ਦੀ ਸਲਾਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਦੇਣ ਕੇ ਹੋਇਆ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡੋ ਮੈਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਜਾਣਾ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਦਾਇਦਾਰ ਸਰੇ ਆਲਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨਗਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਕਰ ਕੈਸਾ ਮੁਲਕ ਹੋਣਾ ਜਦੋਂ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਦਾਇਦਾਰ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਇੱਟਾਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਸ਼ਰੀਫ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਲਿਆ ਰਹੇ ਹੋਣੇ ਨੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖੇ ਕਰੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਵੇਖੇ ਹੋਣਾ ਆਖਣਾ ਕੈਸਾ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਇੱਟਾਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਵਾਸਤੇ ਆਪ ਲਿਆ ਰਿਹਾ ਸਾਹਬਾ ਇਕਰਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਅਦਬ ਅੱਗੇ ਹੋ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸੁਣਿਆ ਸਾਡੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਣ ਇਹ ਇੱਟਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਕੜਾ ਦਿਓ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਜਿਹਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਜਾਣ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋਰ ਬਥੇਰੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਤੂੰ ਉਹ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਮਸਜਿਦ ਥੋੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਸਭ ਚੱਲ ਲੈ ਜੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸਭ ਦਿਸ਼ਾਵਾਂ ਜੀ ਕੋਈ ਸਬਾਈ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖ ਲਓ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਇਮਾਮ ਅਲੰਬੀਆ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਦਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹ ਨਬੀ ਜੀ ਨਾਲ ਇਸਲਾਮ ਤੋਂ ਸਲਾਮ ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਇਸਾ ਰੂਹੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਤੱਕ ਤਮਾਮ ਅੰਬੀਆ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦੇ ਝੰਡੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਰੁੜ ਗਏ ਉਹ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਇਮਾਮ ਮਸਜਿਦ ਵਾਸਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਖੁਦ ਇੱਟਾਂ ਲਿਆ ਰਹੇ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਮਸਜਿਦ ਦਾ ਖਾਦਮ ਬਣਾਇਆ ਨਾ ਤੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਆਪ ਨੂੰ ਕਰਨੇ ਪੈਣੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਨੇ ਫਿਰ ਸਵਾਬ ਵੀ ਮਿਲੇਗਾ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਬੁਨਿਆਦ ਕੱਚੀ ਇੱਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਮੀਰ ਹੋਈ ਸੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੱਚੀ ਇੱਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਮੀਰ ਹੋਈ ਸੀ ਇਹਦੀ ਛੱਤ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਖਜੂਰ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਾਖਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਤੂਨ ਸਨ ਉਹ ਖਜੂਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਿੱਲਰ ਜਾਂ ਲੱਕੜ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਬਣਾਏ ਗਏ ਸਨ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮਸਜਿਦ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਕੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਲ ਬਿਨ ਸਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਖਸ ਮੇਰੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਖਸ ਮੇਰੀ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਨੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਦਾਖਲ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਜਾਂ ਸਿਖਾਵਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਸਰਵੇ ਆਲਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਇੰਜ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਮੁਜਾਹਿਦ ਫੀ ਸਬੀਲillah ਜਿਹਾਦ ਵਾਸਤੇ ਜਾਵੇ ਉਹ ਇੰਜ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਫੀ ਸਬੀਲillah ਜਿਹਾਦ ਵਾਸਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਫਿਰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਦੀਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਖਬਾਰ ਲਖਿਆਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਯਦੀਗਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਖਿਦਰ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਹਰ ਜੁਮਾ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਹਰ ਜੁਮਾ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੁਬਾਰਕ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣਾਈ ਹੈ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬਣਾਈ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਮੁਬਾਰਕ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣਾਈ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਅੰਦਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨਾ 50,000 ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਕਿੰਨਾ 50,000 ਸਵਾਬ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਸਰਵੇ ਆਲਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਰੱਖੀ ਫਿਰ ਸਹਾਬਾਈ ਕਰਾਮ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਕੁਛ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਈ ਸਹਾਬਾਈ ਕਰਾਮ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਕੁਛ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਈ ਮਸਜਿਦ ਸ਼ਰੀਫ ਛੋਟੀ ਸੀ ਗਜ਼ਵਾ ਖੈਬਰ 7 ਹਿਜਰੀ ਨੂੰ ਹੋਇਆ ਕਿੰਨ ਨੂੰ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਤਾਰੀਖ 19 ਮਰਤਬਾ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਸ਼ਰੀਫ ਬਣੀ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਾਬ ਸ਼ਾਨ ਮਰਾਮਾ ਸਮਝਦੇ ਰਹੀ ਜੋ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ 19 ਮਰਤਬਾ ਦੂਸਰੀ ਮਰਤਬਾ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਬਾ ਨਬੀ ਬਾ ਕਰੀ ਸ਼ਰਾਤ ਸਲਾਮ ਨੇ ਨੂੰ ਤਮੀਰ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਹਬਾ ਕਰਾਮ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਈ ਮਾਲੂਮ ਹੀ ਵਫਦ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਮਸਜਿਦ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਗੱਲ ਛੋਟੀ ਸੀ ਛੋਟੀ ਮਸਜਿਦ ਬਣਾਈ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਤਹ ਖੈਬਰ ਜਦੋਂ ਫਤਹ ਖੈਬਰ ਹੋਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 7 ਹਿਜਰੀ ਨੂੰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਉਹਨੂੰ ਤਾਮੀਰ ਫਰਮਾਇਆ
مسجد دا اضافہ فرمایا، بڑی کیتی اضافہ فرمایا، مسجد دے متصل نام ایک انصاری زمین سی، انصاری صحابی رہ سکتے کہ زمین سی، سرکار اسلام السلام نے اس انصاری صحابی نے فرمایا، دونوں نے فرمایا کہ یار اے زمین مینوں دے دے تے مسجد بنانی، یہ دے بدلے میں تینوں جنت دے دے دینا۔ فرمایا کہ اے مسجد، اے جن مسجد نال تیری زمین ہے نا، یہ مینوں دے دے، یہ دے یہ بدل کہ میں جنت تینوں یہ جگہ دے دینا۔ وہ صحابی جو انصاری صحابی سے، اولاد کافی سی، کثیر عیال سی، اولاد کافی سی، عرض کرتا ہے کہ یا رسول اللہ میرا گزر بسر ہے اس زمین تو ہے۔ جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پتہ چلے نا کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے کل زمین منگی ہے، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ میرا گزر بسر ایسے تو ہی ہے، خیر میرا کہ علیہ الصلوۃ والسلام نے دیتے۔ حضرت عثمان غنی جو پتہ چلے آتے آپ 10,000 درہم کنے 10,000 درہم لے کے نا انصاری دے گھر چلے گئے، وہ پیش کیتا، جو چلے گئے وہ پیش کیتا تے زمین خود خرید لئی، زمین کو زمین کا حصہ آپ خرید گیا، خرید کے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بارگاہ حاضر ہو کے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے نا ایدے اندر پیسہ صدیقے اکبر دا بھی لگیا ہے، حضرت عثمان دا بھی لگیا ہے، جڑے لوگ حضرت منبر تے بیٹھ کے حضرت عثمان دے صدیقے اکبر نو پھونک دے نے، ظالمو شرم آنی چاہیے تانو، اس مسجد نبی شریف دے اندر پیسہ صدیقے اکبر دے لگیا ہے، تواڈا ساڈا نہیں لگیا، صدیقے اکبر دے لگیا ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ لگیا ہے، سیدنا فاروق اعظم دے لگیا ہے، مولا مرتضیٰ مشکل کشا شیر خدا دے لگیا ہے۔ جو تسا حضور دے یاراں نوں پھنکو گے وہ وفادار نہیں، وہ بے وفا ہے، مالک کتا مالک دا وفادار وہ ہی ہوتا ہے جڑے مالک دے دوستاں وچ نہ پڑو۔ تیسری مرتبہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی نے اضافہ فرمایا سن 17 ہجری دے اندر، مسجد نبی صحابہ کرام دی ہور تعداد زیادہ ہو گئی، تابعین بھی آ گئے، سن 17 ہجری اندر اضافہ فرمایا حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دور اندر کوئی ترمیم کوئی اضافہ نہیں ہویا، آپ نے کوئی ترمیم کوئی اضافہ نہیں فرمایا۔ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے مسجد کے جنوب شمال اور مغرب کی جانب وسعت دیتی، شتروں نے بدلیا، پہلے کھجور دے شتروں سن، پھر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ لکڑ دے شتروں نے لا چھڑے، لکڑ دے شتروں لائے سیدنا تاکہ خوبصورتی ذرا زیادہ ہو جائے، مسجد شریف ذرا توسیع ہو جائے، صحابہ سنت پڑھ سکتے ہیں۔ مشرق دی جانب اضافہ نہیں فرمایا، اس واسطے امہات المومنین دے مقدس گھر سن، مقدس حجرات سن، گھر سن، انہاں دا ادب و احترام مطلوب ہے۔ اور سیدنا فاروق نے فرمایا اگر سرکار مدینہ علیہ السلام مسجد شریف دی توسیع دا حکم نہ دے دینا، میں کم کدی بھی کرن دی ضرورت نہیں کرنی سی، حضور نے جو حکم فرمایا ہے میں نے حکم دے نال یہ میں کام کے کر رہا ہوں، سمجھ آ گئی نے۔ اور اس مسجد نبی شریف دے اندر حضرت عبداللہ بن عباس کا مکان بھی شامل کیتا گیا، یہ دا عبداللہ بن عباس کا مکان بھی
شامل کیتا گیا اے وہی مکان سی جڑا کہ مرتبہ میں الوفا والوفا دے والد امام سعودی رضی اللہ تعالی عنہ والد نے کہا فرمایا سی کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نماز جمعہ پڑھن واسطے آ رہے سن نماز جمعہ ادا کرن واسطے آ رہے سن تے بارش ہوئی سی تے پانی اوپر نالے جو آ رہے سی تے آپ دے کپڑے خراب ہو گئے تے نماز بھی تھم ہوندے سن حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ نے نہ پرنالا جڑا صدیق حضر دے عبداللہ بن عباس دے گھر دے اوپر لگیا سی چھت تے لگیا سی او پٹ دیتا او کھیڑ دیتا جدو سیدنا حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ خبر ہوئی نا کہ حاکم وقت ام المومنین خلیفۃ المسلمین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے پرنالا میرے گھر دا پٹ دیتا ہے آپ صدیق سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی قاضی شرعی دی عدالت وچ حاضر ہو گئے ہن تا قانون غریباں واسطے نا امیراں واسطے جڑے عیاش نے بدماش نے کوئی قانون نہیں بلکہ پاکستان دی دھرتی تے جڑا قانون ہے غریب واسطے ہے امیر واسطے کوئی قانون نہیں امیر جاوے سلوٹ مارتے نے غریب جاوے بوٹ مارتے نے ایڈا ہے کہ نہیں ہے ہن ظالماں دے اتھے چڑھ گئے ہیں ڈاکوؤں دے اتھے چڑھ گئے ہیں چوروں دے اتھے چڑھ گئے ہیں قربان جاواں قاضی شرعی تیرے فیصلے تے قربان جاواں تیری قبر تے لکھاں کرونا سلام پیش کرنے ہیں کہ صحابی رسول ہو کے ایسا انصاف کیتا حضرت قاضی شرعی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا آپ نے فوراً صحابہ کرام کو روانہ فرمایا کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ حکم دیتا جاوے کہ قاضی شرعی تینوں اپنی عدالت وچ بلا رہا ہے حاضر ہو جا خلیفۃ المسلمین نے نہیں فرمایا کہ میں مکہ دا خلیفہ میں مکہ دا بادشاہ میں ہن نہیں آ سکدا بعد جاواں گا نا نا فاروق اعظم لکھاں سلام تیرے حاضر ہون تے بھی فاروق اعظم حاضر ہوئے قاضی شرعی دی عدالت وچ جدوں حاضر ہوئے حضرت عبداللہ بن عباس نو قدمہ پیش کیتا قاضی نو فرمایا قاضی قاضی صاحب اے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی میری اجازت تو بغیر میرے مکان تو میرے مکان دا پرنالا کیوں پٹیا ہے سیدنا فاروق اعظم فرمان لگے حضرت عبداللہ بن عباس کپڑے گندے ہو میرے سن جمعہ واسطے لیٹ ہو گئی ہے تاں پٹ دیتا ہے تے نال ہی حضرت عبداللہ بن عباس نے فرمایا او فاروق اعظم سن اے پرنالا میں نہیں لایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک نال لایا سی سرکار نے پتا سی کپڑے گندے ہوندے نے سرکار نے لایا ہے میں نہیں لایا حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ہاتھ جوڑ کے تے فرمایا عبداللہ بن عباس میں تھلے بیٹھنا ہوا میں تھلے بیٹھنا تو میرے کندھے تے چڑھ کے پڑھنا لا اس جگہ تے لا جتھے رسول اللہ نے لایا ایسی عدل و انصاف بعد پھر مکان حضرت عبداللہ بن عباس نے مسجد نبی شریف اندر شامل کر دیتا چوتھی مرتبہ مسجد نبی شریف دی کرسی حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جو خلافت دی دور سوالی تو آپ نے بھی کرسی فرمائی لوگوں نے شکایت کی کہ تنگ دستی دی کہ دور وفد بار ماندے نے اور تعداد زیادہ ہو گئی ہو کچھ نظر ثانی فرماؤ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جے دے جڑے اس وقت اقابر جلیل و قدر جید صحابہ اکرام دا سارے جید سن جڑے بڑے سن ذرا علم دے اندر تقوی دے اندر سارے بڑے سن لیکن عمرہ دے لحاظ نال نندے نال جید صحابہ دے نال مشورہ کر کے فرمایا کہ تواڈی کی رائے ہے کہ مسجد دی توسیع کرنی چاہیے انہوں نے فرمایا حضور مشورہ فدا ٹھیک ہے واقعی ہی کرنی چاہیے کیونکہ تنگی ہو گئی ہے نمازی نماز پڑھتے ہیں بڑے تنگ ہو کے پڑھتے ہیں اوپر شدت کی گرمی بھی ہے فرمایا پتہ ہے آپ نے فرمایا ٹھیک ہے آپ نے پھر 29 ہجری کتنی فاروق اعظم نے 17 ہجری کے اندر آپ نے پھر 29 ہجری کے اندر اضافہ فرمایا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ لکڑ دے سبوں بنائے آپ نے پتھر چونا لوہے دے نال پھر مضبوط فرمایا تین چیزاں ملائیں پتھر چونا لوہا ملا کے مضبوط فرمایا
آپ نے فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ طرز جس طرح انہوں نے کیتا سی نے اسی طرح انہوں نے اضافہ فرمایا جنوب شمال مغرب کی طرف اضافہ فرمایا مشرق دی جانب آپ نے توسیع نہیں فرمائی اس واسطے کہ مقدسات ام المومنین جو حجرات سن حجرات مبارک سن گھر مبارک سن اس واسطے کہ مقدس جگہ سی تاکہ لوگ آن انہاں دی مقدس ازواج مطہرات دے مقدس گھر دی زیارت کرتے رہن آپ نے 225 فٹ میل اور 240 فٹ اضافہ فرمایا ایک کم آپ نے 10 سالوں اندر مکمل فرمایا اتنا 10 سالوں اندر آپ نے ایک کم مکمل فرمایا حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے مکمل فرمایا 19 مرتبہ مسجد نبوی شریف دی مرمت ہوتی رہی ہے بنتی رہی ہے 4 مرتبہ ہو گیا باقی انشاءاللہ اگلے جمعے حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے مدینہ شریف دے اندر حضرت ابو ایوب انصاری دا بھی باغ ہے کئی صحابہ دے باغ نے کھجوراں کئی قسم دیاں آئے نے برانی کھجور بھی ایک ہے نام کدے سنیا جی برانی با را مریانی برانی کھجور ایدے متعلق الوفا والوفا اندر امام سمودی رحمتہ اللہ علیہ تعالی نے لکھے ہے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام پاڑیاں تمام کھجوراں دے وچوں بہترین کھجور برانی کیڑی حضور نے فرمایا اے ہر بیماری کو دور کر دی ایدے ایدے اپنے چ کوئی بیماری کوئی تو نے فرمایا اے بیماری ہر بیماری نے دور کر دی ہے ایدے اپنے چ کوئی بیماری نہیں اے شاید علماء کو تو سن سنیا ہوے لیکن اج ایک ایسی کھجور دی قسم دسن لگا میرے خیال ہے غالباً ساری زندگی نہیں سنی ہونا ایک کھجور نے بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رسالت کی گواہی دی تھی ایک کھجور نے بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے رسالت کی گواہی دی تھی کیسی مقدس کھجور ہونی ہے اس کھجور کا نام ہے سنان صالحا یعنی صالح کھجور حضرت سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے نال اساں مدینہ المنورہ دے باغ اندر ساں مدینہ المنورہ دے باغ اندر ساں حضرت علی مرتضیٰ دا حضور نے ہاتھ پکڑے ہویا سی حضور نے حضرت علی مرتضیٰ مشکل کشا شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ دا ہاتھ پکڑے ہویا سی اساں ایک کھجور دے نہ کولوں گزرے ایک کھجور دے درخت دے کولوں گزرے انہوں نے پکار کی اونچی آواز نال کیا یہ محمد سید الانبیاء جا رہے ہیں اس کھجور نے کیا یہ محمد سید الانبیاء جا رہے ہیں اور یہ سات سید الاولیاء علی مرتضیٰ جا رہے ہیں کھجور نے کیا یہ سید الانبیاء جا رہے ہیں اور یہ سید الاولیاء علی جا رہے ہیں حضور سب عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے مڑ کے فرمایا حضور نے یہ نام سوہانی کھجور پر رکھے پیچھے مڑ کے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کھجور کا نام نہیں رکھا میرے خیال ہے پاکستان کے اندر پتہ نہیں ملتی کہ نہیں ملتی نہ ہی وہ سب پہلی دفعہ سنے ہیں یہ نہیں کھجور ہے شاید عرب شریف جو مل جائے پر نہ دال مان کے حکومت ہے اسے یاش فرماش بچے نہیں شاید انہوں نے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام تو برکات نہیں کھجور نے پڑھ دیتے کتنے بے ادب گستاخ نے
ਲੱਤਾਂ ਖਿਲਾਰ ਕੇ ਐਡੇ ਜ਼ਾਲਮ ਨੇ ਲੱਤਾਂ ਅੱਗੇ ਕਰਕੇ ਉੱਤੇ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਆ। ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਹਜ਼ੂਰ ਸਰਵੇ ਆਲਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਹੀ ਖਾਂਦੇ ਹੋ, ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਲਾਮ ਦੇ ਸਲਾਮ ਦੇ ਸਦਕਾ ਖਾਂਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਕੁਰਾਨ ਮੁਕੱਦਸ ਕਿਤਾਬ ਜਿਹੜੀ ਨਾਜ਼ਿਲ ਮਾਮੂਲ ਅੰਬੀਆ ਸਰਵੇ ਆਲਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਕਲਬੇ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਨਾਜ਼ਿਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਸ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਮਿਸਲ ਕਾਇਨਾਤ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਇੰਜੀਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਦੀ, ਨਾ ਜ਼ਬੂਰ, ਨਾ ਤੌਰਾਤ, ਕੋਈ ਕਿਤਾਬ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ। ਜ਼ਾਲਮੋ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਲੱਤਾਂ ਖਿਲਾਰ ਕੇ ਜਾਂ ਲੱਤਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ। ਜ਼ਾਲਮੋ ਮਦੀਨਾ ਤੋਂ ਰਸੂਲ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਔਰ ਉਧਰੋਂ ਫਿਰ ਮੱਕਾ ਤੋਂ ਮੁਕਰਮਾ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਪਾਕ ਘਰ, ਰੱਬ ਦਾ ਪਾਕ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਕੋਸਾ ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ ਰੱਖ ਕੇ ਬੈਠੇ, ਮਰ ਕੇ ਕਬਰ ਜਾਣਾ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਇਥੋਂ ਦੇ ਜੋ ਮੇਰਾ ਜੋ ਦੀਨ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਦੀਨ ਜੋ ਸਾਊਦੀ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਹਾ ਸਾਊਦੀ ਵਾਲੇ ਜ਼ਾਲਿਮ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਗੁਸਤਾਖ ਬੇਈਮਾਨ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਲੱਤਾਂ ਤੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਤੂੰ ਵੀ ਰੱਖ, ਬਲਕਿ ਰੱਖੀ ਤੇ ਖੋਤੇ ਹੈ ਅਖਬਾਰ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਮੁੱਲਾ ਪੀਰ ਸਾਰੇ ਜ਼ਾਲਿਮ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਉੱਚਾ ਕਰਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਫਲਕਸਾ ਚਬਾ ਚਬਾ ਕੇ ਗੰਦੇ ਨਾਲੇ ਦੇ ਜ਼ਾਲਿਮਾ, ਕਦੇ ਕੁਲਸੀ ਪਿਓ ਨੂੰ ਵੀ ਗੰਦੇ ਨਾਲੇ ਤੇ ਪਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਦੇਖੋ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰਾਂ ਦੀ ਯੋਗ ਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉੱਤੇ ਲਿਖਣਾ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਲੱਭਾਈ ਕੀ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ, ਉਹ ਜ਼ਾਲਮੋ ਲੱਭਾਈ ਕੀ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਗੰਦੀ ਨਾਲੀ ਨਹੀਂ, ਦੀਵਾਰ ਨਹੀਂ, ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸੀਨਾ। ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਵਿਖਾਵੇ ਸਦੀਕ ਅਕਬਰ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਖੁਤਬਲ ਵਜੋਂ ਦੇ ਬਾਬਲ ਅਲੀ ਯਾ ਖਾਜਾ ਸ਼ਬੀ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਦਾ ਨਾਮ ਥੱਲੇ ਰੋਲਿਓ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਆਈ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਉੱਚਾ ਕਰਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਛਪਾ ਗੰਦੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਪੈਂਦੀ ਗੰਦੀ ਕਦੂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਖੋਤੇ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰ ਰਹੇ, ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਮੌਲਾ ਮੁਹੰਮਦਾ ਤਮਾਮ ਮੁਕੱਦਸ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ ਨਾਮ ਦੀਆਂ ਸਨ ਜੋ ਤੁਹੀਨ ਅੱਬੇ ਦੁਲਾਲ ਦੀ ਕਸਮ ਜੋ ਅਸਾਂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਜਿੰਜ ਨਾਮੇ ਨਾਮ ਦੀ ਤੁਹੀਨ ਕੀਤੀ, ਅਸਾਂ ਕਾਇਨਾਤ ਅੰਦਰ ਕਿੰਜ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਰਹੇ, ਕਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਦੱਸੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਚੌੜੀ। ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਮਦਦ ਲੈ ਕੇ ਛੋਟੇ ਤੱਕ ਸਾਰੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਖਾਂਦੇ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਮੇਰਾ ਬਲਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਠਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਉਹ ਖਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਥਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਉਹ ਖਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਮੈਂ ਉਸਾ ਮਹੀਨਾ ਚੜੀ ਮੇਰਾ ਬਲਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਬੜਾ ਠਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੀ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਠਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਥਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਔੜਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪਰਾਂ, ਕਿਉਂ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ? ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਨਾਂ ਨੂੰ ਗਲੀ ਗਲੀ ਰੋ ਲਿਆ, ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਰੋ ਰਹੇ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਫਿਰ ਕੇ ਗਲੀ ਗਲੀ ਤਬਾਹ ਠੋਕਰੇ ਸਭ ਕੀ ਖਾਏ ਕਿਉਂ ਦਿਲ ਕੋ ਜੋ ਦੇ ਅਕਲ ਖੁਦਾ ਯਾ ਰਸੂਲਾ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਗਲੀ ਸੇ ਜਾਨੇ। ਉਹ ਜੀ ਮੈਂ ਘਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦਾ, ਮੈਂ ਉਹ ਮੈਂ ਫਰਮੈਸ ਦਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੁੱਤਰ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਲੈ ਗਿਆ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਦੇ ਦੀਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲੇਗਾ, ਇੱਥੋਂ ਛੱਡ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਪਾਣੀ ਲੈ ਗਿਆ, ਸ਼ਿਫਾ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਚੱਲ, ਘਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਰੱਬੇ ਦੁਲ ਜਲਾਲ ਦੀ ਕਸਮ ਸਿਹਤ ਬਣ ਜਾਏਗੀ। ਆਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਪੁੱਛੋ ਜਿਹੜੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਪਿੰਡ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਪੁਰਾਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਉੱਥੋਂ ਜਾਨਵਰ ਵੀ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਸਨ ਤੇ ਆਪ ਵੀ ਪੀ ਲੈਂਦੇ ਸਨ ਤੇ ਸਿਹਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੁੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਇੰਜ ਨਹੀਂ? ਉਹ ਨਾਲੇ ਵਗਦੇ ਸਨ, ਖਾਲੇ ਨਹਿਰਾਂ ਵਗਦੀਆਂ ਸਨ, ਜਾਨਵਰ ਨੇ ਵੀ ਪਾਣੀ ਪਾ ਲੈਣਾ ਤੇ ਆਪ ਵੀ ਪੀ ਲੈਣਾ, ਤੇ ਕਦੇ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਲੰਘੀ ਸੀ? ਹੁਣ ਆਂਦੇ ਜੀ ਮੈਂ ਘਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਪੀਤਾ, ਮਨ ਸਾਹਿਬ ਸੋਚਾ ਨਿਕਲਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਨਿਕਲਿਆ? ਅਸਾਂ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਫਤਿਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਵੇਖਣਾ, ਸੁਬਹ ਸੁਬਹ ਕਹਿ ਲੈਣ ਲੱਗਣ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਹਿ ਲੈਣ ਮੋਢੇ ਤੇ ਰੱਖੀ ਹੁੰਦੀ, ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਚੱਲਿਆ ਝੂਠੀਆਂ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਘਰ ਦਾ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਤੇ ਘਰ ਕੁਰਾਨ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਿਆ ਕਦੇ ਖੋਲਿਆ ਹੀ, ਪਾਣੀ ਘਰ ਦਾ ਭਰ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ, ਇੰਜ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਕੇ ਚੁੰਮ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਲਾ, ਪੜ੍ਹ ਯਾਸੀਨ ਅਲ ਕੁਰਾਨ ਅਲ ਹਕੀਮ ਇਨਕਾ ਲਮਿਨ ਅਲ ਮੁਰਸਲੀਨ, ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਫੂਕ ਮਾਰ, ਰੱਬੇ ਦੁਲ ਜਲਾਲ ਦੀ ਕਸਮ, ਉਹ ਪਾਣੀ ਪੀ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਿਸਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਦੇ ਵੀ ਪਾਣੀ ਬਾਹਰੋਂ ਨਹੀਂ ਭਰਾਇਆ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮਸਜਿਦ ਗਈ, ਮਸਜਿਦ ਦਾ ਪਾਣੀ
طیب طاہر ہے پاک ہے کوئی سمے نہیں. میں کہا میں نو تو 12 سال میں تو یہی بھی نہ میں تو بیمار نہیں ہویا انہیں نہیں بھتی پانی سری. میں کہا جناب جب ساڈا عقیدہ ہی گندا ہے قرآن دے بارے تے سانو پھر پانی گندا ہی لگنا ہے انج نہیں. مسجد جیسا وڑ کرا دیں خیر تہاڈا کدا گلا کراں. ادھر حاجی صاحب اٹھن لگے جی پھر لوگ مسجد کیوں نہیں آندے گھٹ آندے نے. میں کہ گل تو تہاڈی بھی سچی ہے جی آنے چاہیے مسجد اللہ کا گھر ہے. پھر پڑھ دیا مرجم میں اوسط جو کھولی امام تبرانی دی پھر حدیث سامنے آئی پھر پتا چلے ہے کہ لوگ مسجد کیوں نہیں آندے مسجد کنہ دا گھر ہے. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخری گل میرے آقا نامدار سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالی اپنے پتر نو وصیت کر رہے سن کہ اے میرے پترا یاد رکھی اے میرے بیٹا مسجد جیڑا ہے تیرا گھر ہونا چاہیے. میرے پترا مسجد دے نال پیار کری مسجد تیرا گھر ہونا چاہیے. اس واسطے مسجد پرہیزگار لوگوں کا گھر ہے. کیدار بولے تو صحیح نہیں یار پرہیزگار لوگوں کا گھر ہے. یہ حضرت ابو دردا نے اپنے پتر نے وصیت کی تھی آن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنا کے مولا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول. میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا اے لوگو سنو مسجد جس کا گھر ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے لیے رحمت راحت رحمت جنت کی جانب کل صراط سے عبور کرنے کا ذمہ دار ہوگا اور مسجد پرہیزگار لوگوں کا گھر. جن جڑا بندہ مسجد میں اپنا گھر بنا لیندا ہے سرکار نے فرمایا کل صراط دل دن قیامت دل دن جدو جنت میں کل صراط تو لنگے گا نا بندہ جنت ادھر جاندے اللہ فرماتا ہے میں خود ذمہ دار آپ لگاواں گا. مسجد دی زینت بنو چوکاں دی زینت نہ بنو. اج جدوں دا دیا چھتر آیا وے تے جڑا پیچھے لگیا کھوتا ہے جدوں دا اے آیا نا انہاں ساڈی نسل خراب کر دتی انہاں مولوی تے پیر برباد کر دتے بڑے بڑے علماء دی سنگت دے رہن والے ظالم نہیں بدل سکے. اے ایسا شیطان ہے انہیں بڑے بڑے پیروں کو خراب کر دیتا ہے بڑے بڑے ملوں کو خراب کر دیتا ہے بڑے بڑے تقوی تے پرہیزگاراں دا بیڑا غرق کر دیتا ہے. اے بڑے بڑے حاجی نمازی اس سے بگڑ گئے نے نماز پڑھن واسطے ٹائم کوئی نہیں دے دے واسطے ٹائم ہے انج ہے کہ نہیں ہے. انہیں بڑے بڑے نو خراب کیتا ہے. انگریز دی یہودی نے ساڈے فائدے واسطے نہیں کڈیا انہیں ساڈی بربادی واسطے کڈیا. ہن جڑا دی مولوی صاحب اس دا بڑا فائدہ میں کہ مؤثر فائدہ ہے اوتے کر اوتے قران تھلے کنجری بولنے نہیں انج نہیں. جو زمانے دا گچا لفنگا ڈاکو ظالم چور سارے اس موبائل دے آگے بیٹھے وہ انج ہے کہ نہیں ہے گل سن. جیاں بہنا جڑیاں باپ پردا سن $4 گن دنیا دے کمان دی خاطر ٹک ٹاک بنا بنا کے تے سڑدا مر گیا دلا پیو بھی بھائی دی شور بھی دلا مر گیا ظالما ڈب نہیں مریا دھی دی ٹک ٹاک بنا کے موبائل تے سٹ لیا ڈب مر مر جاندا بھکھا مر جاندا دین دیندا اندر گور پا دیندا کسے نوں عزت لگ مرنا تا قبول کرنا سی جی بہن اتنے چڑھ گئی جدو موبائل کھولو کنجری اگو آئی کدے کوئی کر رہی کدے کوئی کر رہی ہے جی کدے کوئی گانا گا رہی کدے کوئی کر رہی ہے. جڑا منڈا لنگا بچہ جڑا بھی ہے جڑا کوئی کاروبار نہیں وہ اس موبائل تے آ بیٹھا اور ٹک ٹاک بنا لیا. کل میں ایک مولا نے میڈیا میں کہا ہے اون نبی جی نبی پاک دے مینوں فون آیا لاکھ لعنت تیرے جمن تے ظالما نبی پاک دے سامنے تے فون کر دیتا مجھے جی نبی پاک علیہ السلام کو فون آیا نعوذ باللہ. میں سرکار نے فرمایا تو مسجد بنانا چاہتے ہو؟ میں کہا یا رسول اللہ مسجد بنانا چاہنا. یا حضور نے فرمایا جا فلاں جگہ جا زمین کھودو تو پیسے پہن نہیں جتھے مرضی ہے سمار کر لاکھ لعنت تیرے جمن تے ظالما نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی تو ہی نبی پاک علیہ السلام نے یار فون آ گیا
ڈبلی مرے کون کہ مجھے حضور کا فون آیا ظالمہ اگے تھوڑے کائنات اندر مرتد پہنے سے پیچھے تیری تیری کمی رہ گئی سی ایک تو ایمان اٹھیا جنہیں کہ حضور نے میرے کو کرایہ مانگیا سی میں آ رہا میرا اہتمام تو کرنا ہے دوسرا مرتد اٹھا کہ نبی پاک میں فون آ گیا کیڑے کیڑے مرتد گستاخ اس ملک کے نہیں پیدا باہر دے ملک نے گلاں کی کر دی یار پھر آخ دے قاری صاحب تسی سخت بول دے تو اڑے مسئلے غلط نہیں ہیں مسئلے غلط نہیں مسئلے حق نہیں ہیں لیکن ساڈے خلاف جاندے نے تاں اٹھا کے ویک تاریخ اسلام دی تاریخ جے کسے نے نہیں پڑھی تے میرے قدمے جا کے بیٹھنا پڑھانا کیوں میں اپنے ساتھ دے قدمے جا کے بیٹھا پڑھایا اور کافر آخ دے سن تو آپ دا سچا ہے لیکن تیری گلاں سچیاں نہیں حضور آخ دے سن تو آپ دا سچا ہے لیکن تیری گلاں سچیاں نہیں اج علماء حکم نہیں آخیا جاتا ہے کہ تسی سچے ہو تھوڑی گلاں نہیں سچیاں یہ دسو یا ڈب کے مرن کا مقام نہیں کتنی وڈی توہین ہو گئی ہے کہ نبی پاک نے مینوں فون آ گیا جو لچا لفنگا ڈاکو سانی بے ایمان چور سی ایتھے آ کے بیٹھا ہے مرتقی جنہ بھی پرہیزگار نہ کرو وہ ویکھ رہے ہیں نا قران بھی چل رہا ہے کنجری بھی چل رہی ہے سارا کام چل رہا ہے انہیں بڑے بڑے نے اندر دے نور نو ختم کر دیتا ہے مسلمان آ بچ جا بچ جا اے جڑا لگا نا شیطان جڑا لگا خلدائی نے بڑا بڑا دے اندر متقی جڑے پرہیزگار جڑے امام سن ساڈے ورگے وڈیاں وڈیاں پگا بن کے ممبر تے بیٹھے سن اندر لا نور مکا چھڈی آئی نہ تا پہلا مولوی صاحب پھونک ماردا سی سر دی پیڑ ختم ہن 40 پھونکا ماردا زیادہ ہوندی ہٹدی ہکائی تے میں اپنی گل بھی کرتا پیا میں بھی دونوں مولویاں چ ہاں میں بھی تے سماشرے چ بیٹھا اس لعنت خندے اسی بھی پھسے بیٹھے اور گل غلط ہے کہ مسلمان صحیح دس ٹائم نو چھڈ تو ٹائم دا کی کرنا ایک دن موقع جانا ہے سوئی چلدی چلدی ایک دن ویسے ہی مت جانا ہے پتہ چاہ دلنا سائیاں نے قبر کاٹ کے دے وچ پانو تے دو پھٹے رہنا چاہ پھر کی لو کڑیاں ویکھے گا ہیں بس مسلمان نور اندر دا اس شیطان نے مکایا کہ نہیں مکایا انہیں جڑے نمازی سن انہوں نے بے نمازی بنا دیتا ہے انج نہیں جڑے پنج وقت دے نمازی سن بے نمازی بنا دیتا ہے جڑے کسی دی دھی بہن نہیں ویکھدے سن اے شیطان آیا ہے لوگوں دیاں دھیاں بہناں گلاں کرن ہیلو میں ایتھے پھر آ کے متولیاں نوں آکھدے ہو جی کاری سن گئے ہن گلاں نہ کرے ہور کیڑیاں کراں اپنی دھیاں بہناں نو جوان پتراں نو بچاؤ ورنہ جوانی تو پہلا جوانی ضائع کر دین گے تے کئی کیتی وی بیٹھے نے انج ہے کہ نہیں ہے کئی کر وی بیٹھے نے میں جی میرا تعلق فلاں طریق سے ہے میں کہ فلاں طریق نال تیرا تعلق ہے فلاں جماعت سے تعلق ہے وہ جماعت دے طریق نے تینوں اے نہیں کیا پانچ وقت قرآن پڑھیا کر نماز پڑھیا کر کہ انہیں یہ کیا چوکا جو بہ کے موبائل چلایا کر بس جاگو مسلمانا جاگ جا کھڑے چکمے بہ گئے اپنا پیسہ اس سے برباد نہ کر اللہ رسول دے گھر دے حضور نے کی فرمایا پرہیزگاراں دا گھر ہے تے پرہیزگار لوگ ہمیشہ پاک جگہ تے پیسہ لاندے نے پلید لوگ پلید جگہ تے پیسہ لاندے مسجد واسطے اج اعلان کر دی اسی میں کئی مخیر حضرات ویکھے نے سوچ رہے نے ویر بھی آ گئے نے او جی اگلے جمعے دے دے سن دی گل 10 دین دے نے تے کئیاں دے 10 جڑے دے نے تے روٹی پاٹھو اوئے اللہ دے گھر دی خدمت کر نیٹ دا پیکج ہے جی 300 دا ایک اگلی 600 او 300 نو چھڈ او 600 نال لے کدی ای وی کہے اجی صاحب رک جاؤ اے 100 واپسی کرو 500 نو نوٹ لے کیونکہ اللہ دے گھر دے رہے مرن دا رب کچھ کی کر کے آکھا را مولا نامہ اعمال ویکھ میں تے تیرے گھر دی ساری زندگی خدمت ہی کردا واقع رب ذوالجلال احمد کو فیقہ دا فرمائے اگر میری گل کسی